How Mahmud of Ghazni and others looted Great India. Welcome to Study IQ. मेरा नाम है आदेश सिंह. दोस्तों, इंडिया हिस्ट्री में हमेशा ही अपनी वेल्थ के लिए जाना जाता रहा है. नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में हिंदू कुश माउंटेन्स के कारण एंशिएंट हिस्ट्री के शुरुआती दौर में मोस्टली इंडिया फॉरेन इन्वेडर्स से सेफ रहा. लेकिन धीरे धीरे यहाँ कई पासेस जैसे खैबर पास, गोमल पास एटसेट्रा बने, जिसके कारण फॉरेन इन्वेडर्स के लिए इंडिया में एंटर करना आसान हो गया. और यहीं से इंडिया में स्टोर्ड ह्यूज वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी को लूटने के लिए फॉरेन इन्वेडर्स का आना शुरू हुआ. आप सभी जानते हैं कि इंडिया ने अपनी एंशिएंट हिस्ट्री से लेकर मिडीवल हिस्ट्री तक कई इन्वेजन्स का सामना किया. लेकिन कुछ इन्वेजन्स ऐसे थे जिनका इफेक्ट न सिर्फ सोसाइटी बल्कि पॉलिटिकल सिनेरियो और उन इन्वेजन्स में हुई लूट की वजह से इवन इकोनॉमी पर पड़ा. कुछ इन्वेजन्स को तो इंडियन हिस्ट्री का टर्निंग पॉइंट भी कहा जा सकता है, जहां सत्ता पलट होने तक बात आ गई. इस कहानी में हम मिडीवल पीरियड के इन्हीं कुछ इन्वेजन्स पर बात करेंगे और देखेंगे इनके कारण क्या थे, क्या स्केल था और इनके क्या रिजल्ट्स हमें इंडिया में देखने को मिले. सबसे पहले बात करते हैं महमूद ऑफ गजनी के इन्वेजन के बारे में. महमूद ऑफ गजनी. गजनी अफगानिस्तान का एक छोटा सा किंगडम था जिसको एक टर्किश नोबलमैन ने 10th सेंचुरी में एस्टैब्लिश किया था. इनका एक सक्सेसर महमूद हुआ जो गजनी को बड़ा और पावरफुल किंगडम बनाना चाहता था. इसी कारण उसने सेंट्रल एशिया के एक पार्ट को कॉन्कर करने का डिसाइड किया. एक तरफ महमूद ने टर्किश ट्राइब से इस्लामिक स्टेट्स को डिफेंड करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया. वहीं दूसरी तरफ इंडिया में उसकी मेमोरी सिर्फ एक प्लंडरर और डिस्ट्रॉयर ऑफ टेम्पल्स के रूप में देखी जाती है. अपनी आर्मी को ह्यूज और पावरफुल बनाने के लिए वेल्थ की जरूरत थी, जिसके कारण महमूद ने इंडिया की वेल्थ को लूटने का रास्ता चुना. महमूद ने पहली रेड लगभग 1000 AD में की. ऐसा कहा जाता है कि सिर्फ 25 साल के अंतर में महमूद ने इंडिया में 17 रेड्स की. इसी बीच उसने सेंट्रल एशिया और अफगानिस्तान में भी बैटल्स लड़ी. इनिशियल रेड्स में महमूद ने हिंदू शाही रूलर्स को टारगेट किया जो पेशावर और पंजाब के रूलर्स थे. 1015 में महमूद इंडो गैंजेटिक वैली पर अटैक करने के लिए एंथुजियास्टिक था. अगले 6 सालों में उसने इस रीजन में कई अटैक्स किए. इसमें रिच टेम्पल्स और टाउन्स को लूटा जहां पर जेनरेशंस की वेल्थ स्टोर्ड थी. इसी वेल्थ का इस्तेमाल करके उसने सेंट्रल एशियन एनिमीज से स्ट्रगल को कंटिन्यू रखा. पंजाब के बाद हर्षा की ओल्ड कैपिटल थानेश्वर को रेड किया. उसकी सबसे डेयरिंग रेड रही 1018 में, जिसमें उसने मथुरा और कन्नौज दोनों को लूटा. अगले साल बुंदेलखंड के कलिंजर को लूटा और फैबुलस रिचेस के साथ वापस लौटा. बिना इम्प्यूनिटी के वो ये सब कर पाया क्योंकि उस समय नॉर्थ इंडिया में कोई भी स्ट्रॉन्ग स्टेट एग्जिस्टेंस में नहीं था. देखने की बात है कि महमूद ने इन स्टेट्स को एनेक्स करने की कोशिश नहीं की. 1025 में सोमनाथ को रेड करने का प्लान बनाया, जहां एक बहुत ही रिच टेम्पल था और लाखों सैलानी वहां आते थे. इसके साथ ही वो एक रिच पोर्ट भी था. इसका ऑब्जेक्टिव था राजपूत्स में शौक और आश्चर्य पैदा करना. यहां पर उसने शिवलिंगम को तो तोड़ा ही, बल्कि उसके टूटे पार्ट्स को गजनी वापस ले जाने का ऑर्डर भी दिया. वापस जाते समय सिंध में जाट्स की एक टुकड़ी ने उसका ऑपोजिशन किया. अगले साल वापस आकर उसने जाट्स को पनिश किया. पंजाब और मुल्तान के कॉन्क्वेस्ट के बाद नॉर्थ इंडिया में पॉलिटिकल सिचुएशन एकदम बदल गई. ऐसा माना जाता है कि इस समय हो रहे रैपिड चेंजेस के कारण ही टर्क्स नॉर्थ इंडिया पर अटैक नहीं कर पाए. खैर, 1030 में महमूद की डेथ हुई और कुछ समय तक उसके सक्सेसर्स इंडिया में लूट करते रहे. लेकिन कुछ राजपूत स्टेट्स इस समय उभर कर आए जिन्होंने टर्किश इन्वेडर्स को डिफीट किया और उनको वापस अपनी टेरिटरी में भेज दिया. हिंदुस्तान के पूरी जो तारीख बदली है कि मुसलमानों के हाथ में इख्तियार 5वीं सदी में जाकर जब महमूद गजनवी ने हिंदुस्तान पे हमला किया और 17 हमले किए. 17 के 17 में वो कामयाब हुआ और 33 बरस हुकूमत की. दुनिया में 4 बड़े फाते हैं, पहले भी तो मैं बताता रहता हूँ. मतलब अपनी मेरी जुस्तजू से कोई मैंने किसी मुहक्कक किताब में नहीं पढ़ा, लेकिन ये बात तो खैर सारे मुअर्रिख मानते हैं कि सबसे बड़ा फाते चंगेज़ खान और दूसरे नंबर पर महमूद गजनवी. आगे 2 मैंने खुद लगाए हैं. तीसरे नंबर पर सिकंदर यूनानी है
اور چوتھے نمبر پر تیمور لنگڑا ہے۔ تو محمود غزنوی فاتح ہند ہے، اس نے ہندوستان کے لیے اسلام کا دروازہ کھولا، اور 33 برس کی حکومت، اور فاتح عالم ثانی ہے۔ چنگیز خان کے بعد یہ دوسرے نمبر کا شاہ سوار ہے۔ وہ کافر تھا، 2 کافر 2 مسلمان، ایک کافر نما مسلم، ایک کھرا مسلمان۔ سب سے پہلے سلطان کا لقب پانے والا محمود غزنوی ہے۔ سلطان کا جو لقب سب سے پہلے ملا ہے وہ محمود کو ملا ہے، سلطان محمود غزنوی۔ اس کا باپ غلام تھا، غلام سبکتگین غلام تھا۔ یہ گیا شکار کھیلنے، تو ایک ہرنی کا بچہ اس نے شکار کیا، تو اس کو اٹھا کر اس نے گھوڑے پہ رکھا، ذبح نہیں کیا، گھوڑے پہ رکھا، گھر جا کے ذبح کروں، اور واپس موڑا۔ ایسے اس کے پیچھے نظر پڑی تو اس نے دیکھا وہ اس بچے کی ماں اس کے پیچھے آ رہی تھی، تو اس نے اس کو دیکھا تو اسے ترس آیا، تو اس نے بچے کو چھوڑ دیا۔ تو بچہ جا کے ماں سے جو ملا تو ہرنی نے تشکرانہ یوں سبکتگین کے آگے یوں سر جھکایا کہ تیری بڑی مہربانی۔ رات کو سبکتگین نے خواب دیکھا کہ تو نے مخلوق پہ رحم کیا، اس کے صلے میں اللہ نے تیری اولاد کے لیے بادشاہی کا فیصلہ کر دیا۔ تو سبکتگین نوکر سے ایک صوبے کا گورنر بنا، اور محمود غزنوی آدھی سے زیادہ دنیا کا بادشاہ بنا، اور غزنی پوری دنیا کا کسی زمانے میں سب سے خوبصورت شہر بنا۔ محمود 33 سال کی حکومت کے بعد فوت ہوا ہے 416 ہجری میں۔ 1974 میں غزنی میں زلزلہ آیا اور محمود کا مزار بھی ٹوٹ گیا، قبر بھی پھٹ گئی۔ ظاہر شاہ کا مرحوم کا زمانہ تھا، تو اس نے قبر کو دوبارہ اور گنبد کو، مزار کو دوبارہ بنوانے کا حکم دیا، تو انہیں ساری قبر کھول دی، ساری قبر کھودی تو اندر کچھ بھی نہیں تھا۔ تو ان کو جستجو ہوئی تو انہوں نے تھوڑا سا اور کھدائی کی، تو پھر نیچے سے ایک اور وہ لحد نکل آئی، لحد، وہ جو اس لحد میں اس کا تابوت پڑا ہوا تھا، لکڑی کا تابوت صحیح سلامت، جیسے کوئی ابھی رکھ کر گیا، اور اس کو اس وقت قبر میں گئے ہوئے 1000 برس ہو چکے ہیں، 1000 برس۔ وہ لکڑی سلامت ہے، تو ان کو جستجو ہوئی، جب لکڑی سلامت ہے تو اندر پتہ نہیں کیا ہوگا۔ تو ایک فرانسیسی انجینئر تھا، وہ کھول رہا، تو اس نے پیچ کھول کے جب ڈھکن اٹھایا تو بے ہوش ہو کے پیچھے گرا، یوں گرا۔ تو پیچھے جو مسلمان تھے انہوں نے آگے دیکھا تو محمود اپنے تابوت میں ایسے پڑا تھا جیسے ابھی سویا، اور اس کا سیدھا ہاتھ سینے پر تھا یہاں، اور اس کا کفن یہاں تک ہٹا ہوا تھا، آدھا سینہ اس کا ننگا تھا اور سینے پر ہاتھ تھا، اور ایسے سویا تھا جیسے ابھی کوئی اس کو سلا کر گیا۔ تو انہیں ہاتھ کو اٹھا کر دیکھا تو نرم گوداز، تو پھر اس کو رکھا، بند کیا، وہاں دوبارہ اس کو دفن کیا۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ایسی زندگی لائے ہیں کہ مسجد کا امام نہیں، 3 بر اعظم کا بادشاہ بھی مرنے کے بعد ایسے اعزاز پا سکتا، شہید بھی نہیں ہے، تبھی موت مرا ہے، ٹی بی میں، ٹی بی ہو گئی تھی تب تک، ٹی بی سے مرا تھا۔ اور قبر اس پر ایسے فدا ہے کہ اس کے بال کو بھی نہیں اکھیڑا۔ ایسی زندگی اسلام ہمیں دیتا ہے کہ مر کے بھی زندہ رہ جاؤ۔ تو شہاب الدین غوری پھر پہلا بادشاہ ہے جس نے باقاعدہ، محمود کی مثال ہے جیسے کسی نے ہل چلا کر زمین برابر کر دی۔ اس کے پاس ایک شخص آیا کہ حضرت کا سلطان، میں بہت مظلوم ہوں، کیا ہے؟ کہ تمہارا بھانجا تیسرے چوتھے روز میرے گھر آتا ہے، میری بیوی کے ساتھ برا کرتا ہے، مجھے گھر سے نکال دیتا ہے، میری تجھ تک پہنچ بڑی مشکل سے ہوئی۔ تو محمود کا رنگ غصے سے سرخ ہو، اس نے کہا آئندہ جب ایسا واقعہ ہو فوراً میرے پاس آ، اور درباریوں سے کہا یہ شخص جب پہنچے، میں سو بھی رہا ہوں تو مجھے اٹھایا جائے۔ تیسری رات وہ آیا، تیسری رات بھاگتا ہوا، تو سلطان اس کے ساتھ اٹھا اور اس کے گھر پہنچا،
اور اندر جاتے ہی اس نے پہلے چراغ بجھایا، پھر ایک وار کر کے اس کا سر اتارا، پھر ساتھ ہی وہ زمین پہ گر کے کہنے لگا ویحک اسقِ، تیرا بھلا ہو جلدی سے پانی لا۔ تو بھاگ کے گیا، پانی لایا، پانی پہ کہنے لگا چراغ جلاؤ۔ تو چراغ جلایا تو مقتول کو دیکھ کر اس نے کہا الحمدللہ۔ تو اس نے پوچھا سلطان یہ کیسے ہوا؟ میں کچھ باتیں سمجھنا چاہتا ہوں۔ تم نے چراغ آتے ہی بجھایا، قتل کر کے زمین پہ گر گئے، پانی مانگا، اس کو دیکھ کے الحمدللہ کہا، یہ کیا مسئلہ ہے؟ تو محمود نے کہا جس دن تم فریاد لے کر آئے تھے میں نے قسم کھائی تھی نہ کھاؤں گا، نہ پیوں گا، نہ سوؤں گا۔ میں 3 دن سے بھوکا بھی ہوں، پیاسا بھی اور جاگا بھی ہوں کہ جب تک تیری مدد نہ کر لوں میرے اوپر کھانا پینا سونا حرام ہے۔ آج تیسری رات کا جاگا ہوں، ایک لقمہ کھانا نہیں کھایا، ایک گھونٹ پانی نہیں پیا۔ گرا میں اس لیے، پانی میں نے اس لیے، چراغ میں نے اس لیے بجھایا کہ اگر میرا بھانجا ہے تو میری تلوار کہیں کانپ نہ جائے، وار صحیح کرے، اور الحمدللہ میں نے اس لیے کہا کہ یہ میرے خاندان کا بھی نہیں چے جائے کہ میرا بھانجا ہو، یہ تو کوئی میرے نام پہ تمہاری عزت لوٹتا رہا۔ ان صفات پر قبر نے اس کو نگینہ بنا دیا، اس کو کھایا نہیں ہے۔